नाजरीन, आप मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जानते ही होंगे, जिनका सियासत से बहुत पुराना ताल्लुक है। आज के मौजू में हम आपके सामने नवाज शरीफ साहब की जिंदगी और इनकी सियासत के अरूज और ज़वाल का खुलासा पेश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल नॉलेज प्रेसिडेंट को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी रोज की मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। 25 दिसंबर 1949 को पैदा होने वाले मोहम्मद नवाज शरीफ ने एक खुशहाल घराने में आँख खोली, जहाँ इनके वालिद एक कामयाब कारोबारी शख्स थे। 70 की दिहाई में सियासत में शमूलियत अख्तियार करने के बाद जनरल ज़ियाउल हक के दौर में इन्हें पहली बार हुकूमत में काम करने का मौका मिला, जिसमें वो बतौर वजीर खजाना तैनात हुए। गैर जमात इंतखाबात के बाद नवाज शरीफ ने वजीर आला बनकर सूबा पंजाब की बागडोर संभाली और 1985 में अपने सियासी कैरियर का सही मायनों में आगाज किया। 1988 के इंतखाबात में इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के नाम से उभरने वाली पार्टी के साथ इन्हें वफाक में हुकूमत न मिल सकी, लेकिन एक बार फिर वो वजीर आला बन गए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के गिरने के बाद 1990 के इंतखाबात में इन्होंने IJI की क़ियादत संभाली और कामयाब इंतखाबी मुहिम चलाने के बाद पहली बार वज़ारत उज़्मा का ताज इनकर सर पर सजा। लेकिन महज 3 साल बाद सदर गुलाम इसहाक खान से इख्तलाफात के बायस इनकी हुकूमत खत्म कर दी गई। इस फैसले पर नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला किया, जहाँ जस्टिस नसीम हुसैन शाह की सरबराही में इनकी हुकूमत को दोबारा बहाल कर दिया गया। मगर ये बहाली सिर्फ वक्ती थी और एक बार फिर सदर और वजीर आजम के दरमियान इख्तलाफात खत्म न हुए। इसके बाद नवाज शरीफ को हुकूमत छोड़नी पड़ी और 1993 में होने वाले इंतखाबात में बेनज़ीर भुट्टो ने कामयाबी हासिल कर ली, लेकिन करप्शन के इल्जामात पर इनके अपने ही सदर फारूक लगारी ने इनकी हुकूमत खत्म कर दी। मार्च 1997 में होने वाली इंतखाबात में नवाज शरीफ ने 3/4 की वाज़ेह अक्सरियत से कामयाबी हासिल की और दूसरी दफा वजीर आजम बन गए। दूसरे दौरे हुकूमत में इन्होंने इंडिया से ताल्लुकात इस्तवार करने की कोशिश की और इस वक्त के अपने इंडियन हम मनसब अटल बिहारी वाजपेयी को लाहौर दावत दी। नाजरीन, यहाँ आपको बताते चले कि 1998 में इन्हीं के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान ने पहली बार जौहरी तजर्बा किया, जब बलोचिस्तान में चागी के मुकाम पर पाकिस्तान ने 5 एटमी धमाके किए और जब से पाकिस्तान एक एटमी मुल्क बन गया। और इस बार भी नवाज शरीफ अपनी हुकूमत की मुद्दत पूरी ना कर सके और 1999 में इस वक्त के आर्मी चीफ परवेज मुशर्रफ ने इसकी हुकूमत का तख्ता उलट कर मुल्क की सरबराही संभाल ली। परवेज मुशर्रफ ने हुकूमत संभालने के बाद नवाज शरीफ और इनके भाई शहबाज शरीफ पर मुख्तलिफ नौइयत के मुकदमात चलाए, जिसमें साबिक वजीर आजम को जेल जाना पड़ा। इस दौर में नवाज शरीफ की अहलिया कलसूम नवाज और इनकी साहबजादी मरियम नवाज ने फौजी अमर के खिलाफ मुखालफत की मुहिम चलाई। परवेज मुशर्रफ के साथ डील होने के सबब नवाज शरीफ ने सजा मुअत्तल होने के बाद सऊदी अरब में जलावतनी इख्तियार कर ली और इनकी गैर मौजूदगी में 2002 में होने वाले इंतखाबात में इनकी पार्टी ने ज्यादा खातिर ख्वाह कारकर्दगी नहीं दिखाई। इन्होंने अपनी रवायती हरीफ बेनज़ीर भुट्टो के साथ लंदन में मुलाकात के दौरान दोनों साबिक वजीर आजम ने मिसाक 2006 जमहूरियत के मुआहदे पर दस्तखत किए और मुल्क में जमहूरी दौर की वापसी और परवेज मुशर्रफ से छुटकारा हासिल करने का अहद किया। सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के बाद सितंबर 2007 में नवाज शरीफ ने वतन वापसी की कोशिश की, लेकिन मुशर्रफ इंतजामिया ने इन्हें जहाज से उतरने की इजाजत नहीं दी और एयरपोर्ट से ही इनके जहाज को वापस सऊदी अरब लौटा दिया गया। लेकिन सिर्फ 2 महीने बाद इन्होंने एक बार फिर वतन का रुख किया और लाहौर के इलामा इकबाल एयरपोर्ट पर इनका फकीदुल मसाल इस्तकबाल किया गया। नवंबर में ही इन्होंने मुल्क की दीगर सियासी जमातों के साथ मुलाकातें की, जिसमें 2008 में होने वाले इलेक्शन को बाइकाट करने के बारे में गुफ्तगू शनीद की गई। दिसंबर 2007 में बेनज़ीर भुट्टो को रावलपिंडी के लियाकत बाग में खुदकश हमले में हलाक कर दिया गया, तो नवाज शरीफ अस्पताल पहुंचने वाले अव्वलीन लीडरान में से एक थे। फरवरी 2008 में होने वाले इंतखाबात में नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग दूसरी अक्सरियत जमात के तौर पर सामने आई और इन्होंने पीपल्स पार्टी के साथ मखलूत हुकूमत कायम करने के मुआहदा किया, लेकिन ये शराकत दारी ज्यादा अरसा कायम नहीं रही और इख्तलाफात बढ़ने के बाद नवाज लीग ने हुकूमत से अलहदगी अख्तियार कर ली और इनकी नौयत इतनी शदीद हो गई कि 2011 में नवाज शरीफ ने पीपल पार्टी की हुकूमत के खिलाफ मेमो गेट स्कैंडल में सुप्रीम कोर्ट में पेटिशन दर्ज कराई, जिसमें नवाज शरीफ बजाते खुद पेश हुए। 2 साल बाद मई 2013 में होने वाले इंतखाबात में नवाज शरीफ की जमात ने एक बार फिर कामयाबी हासिल की, जिसके बाद इन्होंने तीसरी बार वज़ारत उज़्मा संभाली। लेकिन इस बार नवाज शरीफ के सामने इनके नए सियासी हरीफ और साबिक क्रिकेटर
صدر عمران خان اور ان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف موجود تھے، جنہوں نے نواز لیگ پر انتخابات میں دھاندلی کے الزامات لگائے اور حکومت ختم کرانے کے لیے اگست 2014 سے دسمبر 2014 تک اسلام آباد میں مسلسل دھرنے دیے۔ نواز شریف نے اپنے تیسرے دور حکومت میں وزارت خارجہ کی ذمہ داری اپنے ذمہ لی ہوئی تھی۔ ناظرین، اس کے علاوہ نواز شریف کے دور حکومت کا سب سے اہم منصوبہ پاک چین اقتصادی راہداری کا تھا، جسے ماہرین نے خطے کے لیے گیم چینجر کا نام دیا۔ لیکن سال 2016 میں نواز شریف کے زوال کا آغاز ہوا، جب مارچ کے مہینے میں پاناما پیپرز کے نام سے کاغذات منظر عام پر آئے اور ان میں شریف خاندان کے افراد کے ناموں کا انکشاف ہوا۔ نواز شریف کی بیٹیوں نے صفائی کے لیے مختلف انٹرویوز دیے، جبکہ نواز شریف نے پارلیمان سے خطاب کے علاوہ ٹی وی پر قوم سے خطاب بھی کیا۔ اس صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کے سب سے بڑے حریف عمران خان نے حکومت مخالف مظاہروں کا ایک بار پھر سلسلہ شروع کیا اور نواز شریف کے استعفی کا مطالبہ کیا۔ چند ماہ تک جاری رہنے والے مظاہروں کے بعد بالآخر سپریم کورٹ نے نومبر 2016 میں ان الزامات کی تفتیش کے لیے حکم دیا۔ اسی سال اکتوبر میں نواز شریف حکومت اور فوج کے مابین اختلافات ابھر کر سامنے آئے، جب ڈان لیکس کی خبر منظر عام پر آئی۔ اس خبر کے سامنے آنے کے بعد حکومت کے سخت دباؤ کا سامنا کرنا پڑا اور نتیجتاً پرویز رشید کو اپنی وزارت سے بھی ہاتھ دھونے پڑے۔ جنوبی 2017 سے شروع ہونے والی سماعتوں کی تکمیل اپریل 2017 کو ہوئی، جب 5 رکنی بینچ نے 3-2 سے نواز شریف کے حق میں فیصلہ دیا، لیکن ساتھ ساتھ ان کے اثاثوں کے بارے میں مزید تفتیش کا حکم دیا۔ اس فیصلے کے بعد عمران خان نے اپنے حریف پر تابڑ توڑ حملوں کی مزید بچھاڑ کر دی اور گو نواز گو کے نعرے ملک بھر میں گونجنے لگے۔ دوسری تفتیش کی تکمیل جولائی 2017 میں ہوئی، جس میں نواز شریف کو متحدہ عرب امارات میں کام کرنے کا اقامہ ظاہر نہ کرنے کی بنیاد پر صادق اور امین کی شک کی خلاف ورزی کا مرتکب ٹھہرایا گیا اور 5-0 کی اکثریت کے ساتھ انہیں اسمبلی سے نااہل قرار دیا گیا۔ احتساب عدالت میں ستمبر 2017 میں شروع ہونے والی کارروائی کا سلسلہ تقریباً 10 ماہ تک جاری رہا، جس میں نواز شریف نے 80 سے زائد پیشیوں میں حاضری دی۔ اسی اسنا میں ان کی اہلیہ کلثوم نواز کو کینسر کی وجہ سے لندن کے ایک ہسپتال میں داخل ہونا پڑا۔ احتساب عدالت میں پیشیوں کے ساتھ ساتھ نواز شریف نے ملک بھر میں ریلیوں کا آغاز کر دیا، جس میں انہوں نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ پیش کیا اور اپنے خلاف ہونے والی عدالتی کارروائیوں کو ایک سازش قرار دیا۔ لیکن گزشتہ سال کی طرح ایک بار پھر جولائی کے مہینے میں عدالتی فیصلہ نواز شریف کے خلاف آیا اور جج محمد بشیر نے نواز شریف پر لگائے جانے والے کرپشن کے الزامات کی بنا انہیں 10 سال قید بمشقت اور 8 ملین پاؤنڈز کے جرمانے کی سزا سنائی۔ نواز شریف نے یہ سزا اپنی بیٹی مریم نواز کے ہمراہ اسی اپارٹمنٹ میں سنی، جس کی ملکیت کے بارے میں انہیں سزا سنائی گئی۔ انہوں نے بعد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا وہ اپنی اہلیت کی صحت بہتر ہونے کے بعد جلد وطن واپس آ جائیں گے۔ ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا کے بعد 13 جولائی کو نواز شریف اپنی بیٹی مریم نواز کے ہمراہ وطن واپس لوٹ آئے، جہاں انہیں ایئرپورٹ صحیح حراست میں لے لیا گیا اور اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا۔ حراست میں لیے جانے کے بعد نواز شریف کو جیل سے ملک میں ہونے والی عام انتخابات میں اپنی جماعت کی شکست دیکھنی پڑی، جہاں ان کے خلاف پاناما پیپرز کا مقدمات دائر کرنے والے عمران خان کو جیت حاصل ہوئی اور انہوں نے اگست میں وزیر اعظم کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ اگلے ماہ کی 11 تاریخ کو نواز شریف کی اہلیہ کلثوم نواز کا لندن میں کینسر کے باعث انتقال ہو گیا، جس کے بعد نواز شریف کو پے رول پر رہا کر دیا گیا تاکہ وہ ان کے جنازے میں شرکت کر سکیں۔ کلثوم نواز کی وفات کے بعد ایک ہفتے کی پے رول ملنے کے بعد نواز شریف اور ان کی بیٹی اور داماد کو اڈیالہ جیل دوبارہ بھیج دیا گیا۔ کلثوم نواز کے انتقال کے چند روز بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف کی جانب سے احتساب عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیل کا نتیجہ سامنے آیا، جس نے ٹرائل کورٹ کے فیصلے کا لعدم قرار دیتے ہوئے نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن صفدر کو بری کر دیا۔ لیکن ان مقدمات سے بریت کے باوجود نواز شریف کی عدالتی مشکلات ختم نہ ہوئی۔ اس سال مئی میں انگریزی اخبارات ڈان کو دیے گئے ایک انٹرویو کے نتیجے میں ان پر غداری کا مقدمہ درج ہوا، جس کی سماعت کے لیے اکتوبر کے پہلے ہفتے انہیں لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہونا پڑا۔ ناظرین، یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف پر کئی عدالتی مقدمات درج کیے گئے، لیکن کوئی بھی مقدمہ دان ان پر کوئی مقدمہ ثابت نہ کر سکا۔ ناظرین، آپ کی نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے نواز شریف صاحب کو دوبارہ وزارت عظمیٰ حاصل ہوگی یا نہیں؟ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل نالج پریزیڈنٹ کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ ہی ہمارے فیس بک پیج نالج پریزیڈنٹ کو بھی لائک کر لیجیے تاکہ ہماری روز کی معلوماتی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔